السلام علیکم دوستوں، امید ہے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ تو یہ دوستوں، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ آج کل منڈیوں میں بچڑوں کے ریٹ بہت زیادہ ہیں۔ پچھلے سال تو بچڑوں کے ریٹ بہت کم تھے۔ اس سال آخر کار وجہ کیا ہے کہ بچڑوں کی قیمتیں آسمان کو چھو رہی ہیں۔ بچڑوں کے ریٹ زیادہ ہونے کی صرف اور صرف دو ہی وجوہات ہیں۔ تمام دوستوں کے آگے ریکویسٹ ہے، ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ہمارے چینل کو جلدی سے سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں۔ چلتے ہیں ویڈیو کی جانب۔ تو دوستوں، آج کل جو منڈیوں میں بچڑوں کے ریٹ بہت زیادہ ہیں، اس کی جو پہلی وجہ ہے وہ یہ ہے کہ ایران کا ملک کھل چکا ہے اور ایران والے زیادہ سے زیادہ بچڑے خرید کر اپنے ملک میں لے کر جا رہے ہیں، کیونکہ جس سال ایران کا ملک بند ہوتا ہے تو اس وقت پورے پاکستان کی منڈیوں میں بچڑوں کے ریٹ بہت زیادہ کم ہوتے ہیں۔ بے شک بچڑا خوبصورت اور وزنی بھی ہو، تب بھی اس کی قیمت بہت ہی کم ہوتی ہے۔ دوسری جو وجوہات ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کے لوگ زیادہ سے زیادہ بچڑے خریدنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس سال ہر بندے کی ایک ہی کوشش ہے کہ پچھلے سال میرے پاس قربانی کے 5 بچڑے تھے، اس سال میں قربانی کے موقع پر تیار کرنے کے لیے 10 بچڑے خریدوں گا، کیونکہ یہ کاروبار ہی ایسا ہے، جو بندہ ایک بار یہ کاروبار کر لیتا ہے تو پھر پیچھے نہیں ہٹتا۔ آج کل اس بندے کے پاس موقع ہے اور وہ ڈبل پیسے کما سکتا ہے جس کے پاس چھوٹے بچڑے ہیں، کیونکہ ایران کا ملک کھلا ہوا ہے۔ بچڑوں کے آج کا ریٹ بہت زیادہ ہیں اور عوام بھی بچڑوں کو زیادہ خرید رہی ہے قربانی کے موقع پر تیار کرنے کے لیے، کیونکہ اس ٹائم جس بچڑے کی 1 لاکھ پرائس ہے وہ 2 لاکھ میں سیل ہو رہا ہے۔ چھوٹے بچڑوں کی قیمتیں سمجھ سے باہر ہیں۔ ان لوگوں کے پاس سنہری موقع ہے جن کے پاس چھوٹے بچڑے ہیں، اس وقت ڈبل قیمت میں وہ سیل کر کے اچھی خاصے پیسے کما سکتا ہے۔ تو امید ہے دوستو آج کی یہ ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ تو یہ تھیں آج کی 2 وجوہات جس کی وجہ سے بچڑوں کے آج کا ریٹ بہت زیادہ ہیں۔ تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے جائیں، ویڈیو کو لائک کر دیں، ویڈیو کو شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔